کیے جانے والے کاموں کی حفاظت کی، اس میں سے کوئی کام معصیت کا نہ ہو. اور سب سے زیادہ میں عرض کر رہا ہوں، مبتلا ابتلاء عام جس میں ہے، بڑے بڑے جس میں مبتلا ہیں، وہ ہے نظر کی حفاظت. اور آج کل اس ٹیلی فون کی وجہ سے یہ فتنہ سارے گھر گھر میں، بچے بچے کے ہاتھ میں ہے، اور بڑے سے بڑے متقی پرہیزگار کے ہاتھ میں ہے، بظاہر نیک نیتی کے ساتھ اٹھائے ہوئے ہے کہ میں اس میں اچھی بات کہوں گا یا اچھی بات دیکھوں گا، لیکن مبتلا ہو جاتا ہے. اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش پوری کریں، اور اگر نہیں بچ سکتے تو یہ اسمارٹ فون رکھنا چھوڑ دیں، یہ سادہ ٹیلی فون لے جس میں صرف ٹیلی فون کا کام ہو اور کچھ نہ ہو، ایسا رکھو. تاکہ دیکھو، ایک شریعت کا قاعدہ ہے کہ دفع مضرت مقدم ہے جلب منفعت سے، یعنی نقصان سے بچنا مقدم ہے نفع اٹھانے پر. یعنی ایک چیز ہے جس سے آپ کو یہ بھی امید ہے کہ شاید کوئی نفع پہنچ جائے، اور یہ بھی امید ہے کہ نقصان پہنچ جائے، یہ بھی خطرہ ہے کہ نقصان پہنچ جائے. تو نقصان سے بچنا تو واجب ہے، اور جو موہوم فائدہ ہے وہ اتنا مقدم نہیں ہے. تو اگر اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنے والی بات ہے، گناہوں کے خطرے میں ڈالنے والی بات ہے، تو پھر دفع مضرت مقدم ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ چھوڑ دو اس کو اور سادہ ٹیلی فون پر اکتفا کرو جس کے اندر یہ الا بلا اس میں موجود نہ ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے مجھے آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. یہ ساری زندگی ایک جہاد ہے میرے بھائی.